بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے مسنون دعائیں، تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ سوتے وقت کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم بسمک اموت و احیا۔ اے اللہ، میں تیرے نام کے ساتھ ہی مرتا ہوں اور جیتا ہوں۔ نیند سے بیدار ہونے کے بعد کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی احیانا بعد ما اماتنا و الیہ النشور۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے جس نے ہمیں موت کے بعد حیات عطا فرمائی اور ہمیں اسی کی طرف لوٹنا ہے۔ بیت الخلاء میں داخل ہونے سے پہلے کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث۔ اے اللہ، میں ناپاک جن اور جنیوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ بیت الخلاء سے باہر آنے کے بعد کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی اذهب عن الاذى وعافانی۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے جس نے مجھ سے اذیت دور کی اور مجھے عافیت دی۔ گھر میں داخل ہوتے وقت کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انی اسألک خیر المولج وخیر المخرج۔ اے اللہ، میں تجھ سے داخل ہونے اور نکلنے کی جگہوں کی بھلائی طلب کرتا ہوں۔ گھر سے نکلتے وقت کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ۔ اللہ کے نام سے شروع۔ میں نے اللہ عز و جل پر بھروسہ کیا۔ گناہ سے بچنے کی قدرت اور نیکی کرنے کی طاقت اللہ کی طرف سے ہے۔ کھانا کھانے سے پہلے کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بسم اللہ الذی لا یغر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء یا حی یا قیوم۔ اللہ کے نام سے شروع، جس کے نام کی برکت سے زمین و آسمان کی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ اے ہمیشہ زندہ و قائم رہنے والے۔ کھانا کھانے کے بعد کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمد للہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین۔ اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں کھلایا پلایا اور مسلمان بنایا۔ دودھ پینے کے بعد کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم بارک لنا فیہ وزدنا من۔ اللہ عز و جل ہمارے لیے اس میں برکت دے اور ہمیں اس سے زیادہ عنایت فرما۔
آئینہ دیکھتے وقت کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم انت حسنت خلقی فحسن خلقی۔ یا اللہ، تو نے میری صورت اچھی بنائی تو میرے اخلاق بھی اچھے کر۔ کسی مسلمان کو مسکراتا دیکھ کر پڑھنے کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اوحک اللہ سنک۔ اللہ عز و جل آپ کو ہمیشہ مسکراتا رکھے۔ شکریہ ادا کرنے کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اوحک اللہ سنک۔ اللہ عز و جل تجھے جزائے خیر دے۔ ادائے قرض کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ اے اللہ، مجھے حلال رزق عطا فرما کر حرام سے بچا، اور اپنے فضل و کرم سے اپنے سوا غیروں سے بے نیاز کر دے۔ غصہ آنے کے وقت کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ میں شیطان مردود سے اللہ تعالیٰ کی پناہ چاہتا ہوں۔ علم میں اضافے کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم ربی زدنی علما۔ اے میرے رب، مجھے علم زیادہ دے۔ مصیبت زدہ کو دیکھ کر پڑھنے کی دعا۔ الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک به وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے جس نے مجھے اس مصیبت سے عافیت دی جس میں تجھے مبتلا کیا، اور مجھے اپنی بہت سی مخلوق پر فضیلت دی۔ آب زمزم پیتے وقت کی دعا۔ اللہم انی اسألوک علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء۔ اے اللہ عز و جل، میں تجھ سے علم نافع کا اور رزق کی کشادگی کا اور بیماری سے شفا یابی کا سوال کرتا ہوں۔ سفر کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ سبحان الذی سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وإنا إلى ربنا لمنقلبون۔ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، پاکی ہے اسے جس نے اس سواری کو ہمارے حق میں کر دیا، اور یہ ہماری طاقت کی نہ تھی، بے شک ہمیں اپنے رب کی طرف پلٹنا ہے۔ زہریلے جانوروں سے محفوظ رہنے کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اعوذ بکلمات اللہ التامت من شر ما خلق۔ میں اللہ کے پورے اور کامل کلمات کے ساتھ مخلوق کی شر سے پناہ لیتا ہوں۔ عیادت کرتے وقت مریض کے سر پر ہاتھ رکھ کر پڑھنے کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا بأس طہور ان شاء اللہ۔ کوئی حرج کی بات نہیں، انشاءاللہ اللہ عز و جل یہ مرض گناہوں سے پاک کرنے والا ہے۔
तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करके हमारी हौसला अफज़ाई करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और दूसरे लोग भी आपकी तरह इस वीडियो से फ़ायदा उठा सकें, और कमेंट्स करके हमें अपनी राय से आगाह करें। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फ़रमाए, आमीन। अपना और अपने प्यारों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में याद रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।